آپ نے دو خچروں پہ سواری کی، تاریخ نے ہمیں نام دے دیے، ایک کا نام دلدل، ایک کا نام فضہ. دو گدھوں پہ سواری کی، جی دو گدھے پہ سواری کی بات ختم ہو گئی. نہیں نہیں، میرے حبیب نے کی ہے، ان کے نام بھی لکھوائے جائیں. ایک کا نام تھا عفیر، ایک کا نام تھا یعفور. اور یعفور کی عجب کہانی آپ کو سنا تھا، جب خیبر کی جنگ ہوئی اور مال غنیمت آیا تو جانور بھی آئے، تو اس میں یہ گدھا بھی تھا، تو یہ آگے بڑھ گیا یا رسول اللہ. اور مال آپ تقسیم کر رہے تھے، گھوڑے اونٹ تقسیم ہو رہے تھے، گدھے خچر، تو یہ آگے بڑھ گیا یا رسول اللہ، میں اپنی نسل میں آخری ہوں، آپ نبیوں میں آخری ہوں. میرے نسل پر نبیوں نے سواری کی، ان میں میں آخری ہوں، آپ نبیوں میں آخری ہیں، آپ مجھے اپنی سواری کے لیے قبول فرما لیں. تو آپ نے یعفور کو اپنے حصے میں لے لیا. بارہا ایسا ہوا، سیرت کی کتابوں میں ہے، کہ آپ کو ضرورت پڑی کسی کو بلانے کی اور موقع پہ کوئی خادم موجود نہیں ہے، تو آپ یعفور سے کہتے، یعفور ابو بکر کو بلا کے لاؤ، عمر کو بلا کے لاؤ، مثال دے رہا ہوں. تو یعفور دوڑ لگاتے اور جا کر ابو بکر کے دروازے پہ ٹکر مارتا، ٹھو. جب وہ صحابی باہر نکلتے تو دیکھتے آگے یعفور کھڑا، اچھا اللہ کے نبی نے بلایا ہے. میرے قربان جاؤں، جس سے اللہ نے پیار کیا تم اس سے پیار نہ کرو. خالی ایک کانفرنس کر دو، بارہ دن کے لیے نبی بن جاتے ہیں، بارہ دن کے بعد نہ تمہیں یاد ہے کون ہے محمد رسول اللہ، نہ کسی اور کو یاد ہے کون ہے محمد رسول اللہ. جیسے صرف بارہ دن کے لیے، ربیع الاول کے بارہ دن کے لیے ہے ہمارا نبی، باقی کوئی نہیں ہے. جس دس دن کے لیے ہے حسین کی شہادت، باقی کوئی نہیں ہے. شہادت حسین تو ایک پیغام ہے، صرف رونا پیٹنا تو نہیں ہے، وہ تو ایک پیغام ہے کہ یوں اللہ پر قربان ہوا جاتا ہے. ہائے ہائے، پھر یعفور کی محبت بتاؤں، جس دن ہمارے نبی کا انتقال ہو، یعفور جانور کو کیا پتا کون زندہ اور کون اللہ کے پاس چلا گیا، اس کو کیا پتا. جو ہی آپ کی روح پرواز ہوئی، یعفور نے رونا شروع کر دیا اور چیخنا شروع کر دیا اور رسی توڑا لی اور مدینے کی گلیوں میں بھاگت رہا ہے اور شور مچا رہا، بھاگ رہا، شور مچا رہا. آخر میں ایک کنویں میں چھلانگ لگائی اور ڈوب کے مر گیا، کہ میرے نبی گئے تو میں بھی گیا. آپ کی چار اونٹنیاں تھیں جن پر آپ نے سواری فرمائی، عزبا، شہبا، جدعا، قصوا. اس میں جو آپ کی اونٹنی شہبا تھی، ادھر آپ کا انتقال ہوا اور ادھر اس نے بیٹھے بیٹھے رونا شروع کر دیا اور چارہ بھی چھوڑ دیا، پانی بھی چھوڑ دیا، اور وہیں بیٹھے بیٹھے مر گئے.